Now Muntakhab, Cabinet ke Arakeen, Cabinet ke Arakeen, Saath-saath, Tamam Wakala Hazrat, aur mere tamam mukhtalif partiyon se taluq rakhne wale tamam qabil ehtiram qabil izzat bhaiyo assalamu alaikum. Main sabse pehle nau muntakhab bar ke tamam arkan kabina ko apni taraf se mubarakbad deta hu unke intikhab aur baqaida half lene intikhab aur baqaida half lene par aur unke liye dua ko jis khulus aur ikhlas se mohabbat se mujhe welcome ka aur is program mein shirkat ki main unka tehe dil se shukriya ada karta aur main is baat par imaan aur yaqeen rakhta hu ke election mein hissa lena aur har ek ki apni apni partiyan aur sab kuch hai partiyan aur sab kuch hai bakay jo bhi log muntakhab ho jaye to unko apne aap ko sabka numainda samajh lena chahiye sabse bala numainda samajh lena chahiye sabse bala to maine jo aaj tak siyasat ki hai us pe phir ye fikr nahi kiya hai ki kisne vote diya hai kisne nahi diya hai magar mere zuban aur qalam mein jo ikhtiyar aaye maine sab ke liye bila ikhtiyar istemal kiya maine ye nahi diya ki kis ilaqe se mujhe kitne vote mile ya mere umedwar ko kitne mile main kehta hu ki jo ye uske mauke hote hain ye kabhi kabhi allah taala aapke qalam aur zuban mein طاقت لاتا تو آپ کو اس طاقت کو اللہ تعالیٰ کی اس مخلوق کی بہتری کے لیے بلا امتیاز استعمال کر لینا چاہیے یہی میرا عقیدہ ایمان ہے اور عزت اور ذلت دینے اور لینے والا پاک ذات اللہ تعالیٰ ہے اور جس کو میرے اس کو چاہیے کہ اپنے تمام صلاحیتیں اپنی اس قوم کے لیے اور اس کی بہتری کے لیے اور ملک کے لیے استعمال اور آپ سے بھی سب سے یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ سب کو یہ سوچ اپنانے میں نے اس دن اسمبلی میں بات کی انتخابات ہوئے الیکشن ہوا کوئی جیتا کوئی ہارا حکومتیں بن گئی ابھی چاہیے کہ ہم سارے دوسرے چیزوں سے نکل کر ایک دوسرے کی مینڈیٹ کو بھی تسلیم کریں اور جس کے لیے ہم نے عوام نے ہماری اسمبلیوں میں بھیجا ہے اس کو آگے رکھ کر اس کے لیے کام کریں عوام کی بہتری کے لیے ان کی فلاح و بہبود کے لیے اپنی تمام تر صلاحیت استعمال کریں میں تو سیاست کا مقصد یہ سمجھتا ہوں اور اسی پر عمل پیرا ہو جن لوگوں کو اسمبلیوں میں بیچ دیا گیا وہ ایک شو پیس کے لیے نہیں اس کے لیے کہ جا کر اور اپنی عوام کی خدمت کر چیف منسٹر صاحب آیا میں اس کے ساتھ گیا پرائم منسٹر صاحب کے پاس اور میرے کہا جس نے جیتا جس نے ہارا جس کی حکومت مگر ایک کے پی کے عوام ہم سب کے یہ صوبہ ہم سب کا ہے تو اس کے سب کے یہ صوبہ ہم سب کا ہے تو اس کے جو کچھ ہمارا حق بنتا ہے اس دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے تو ہمیں چاہیے کہ بلا امتیاز جس طرح دوسرے صوبوں کو مل رہا ہے اس طرح اس صوبے کو بھی مل جائے
یہ نہیں کہ اس کی حکومتیں میرے مخالف کی یا میرے ساتھی کی اور اللہ تعالیٰ کے ساتھی کی اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اس کی جو اسمبلی نے کہا کہ اس میں جس طرح وہ انیشیا وارڈ اور جو حصہ صبح کا وارڈ اور جو حصہ صبح کا بن رہا ہے ٹھیک ٹھاک اگر پنجاب یا کسی اور صوبے کے ملتا ہے وہ کے پی کے کو بھی برابر ملنا چاہیے یہ ملک برابر ملنا چاہیے یہ ملک ہم سب کا ہے یہ ملک قائم دائم ہو تو ہم سارے رہیں گے مجھے اس بات پر فخر ہے کہ ابھی جو موجودہ مجھے اس بات پر فخر ہے کہ ابھی جو موجودہ سیٹ اپ ہے فیڈرل گورنمنٹ میں شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ان کا ایجنڈا اور سوچ ان کا ایجنڈا اور سوچ فکر وہی ہے اور اس کے لیے لگے ہوئے ان شاء اللہ تعالیٰ بہت جلد ان کے ثمرات آنے بھی شروع ہو گئے اور آپ دیکھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ مزید ثمرات دے آئیں گے اور ایک عام آدمی کی جو حالت ہے اس میں بہتری آئے گی اور جے کر بدل سو راہی کی بیا سو شو ز پاگے لنواڑم اواغ پروجیکٹ ڈیلے کم دے طور سے سبت جڑی کی خدا گیا انیشل منظوری کی ماں کڑے میں باقی ماں مٹا تو تحصیل نکلے جے مکارا دے مڑی تحصیل تا آگے اپروول اور ڈائریکٹ کیو وہ سم اپروول اور ڈائریکٹ کیو وہ سم موجود تھا سمجھ دہشت گردی نہ غلط زمنگ نہ کا مسئلہ نظر چانہ شاد شوی نے پل جون پروا میں نہ نظر چانہ شاد شوی نے پل جون پروا میں نہ کڑے استاد سو آواز نے پور تک ڈٹ کر ہر وقت مدہ خبر کڑے بھائی سملے کی بھائی سملے کی خلق سر جاتے نا انصافی دا استاد ترجمان جوڑ سے استاد سو ممبر نو ما استاد سو ترجمان سو ممبر نو ما استاد سو ترجمان ہر وقت جرا مطلب استاد ترجمان ما استاد سر کم زیادتی کی پاکستان سر اولاد مرکزی حکومت دہشت گردی مزدور خوش تو پورا پاکستان خوش رہے اس کے لیے آج میں اس دن پر پھر دوبارہ عزم کرتا ہوں کہ ہم اپنی حکومت میں جو اقدامات اٹھا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ اس بجٹ میں اس کی ریفلیکشن آئے گی عوام دیکھیں گے تو ہماری ون پوائنٹ ہے کہ نیچے اگر مزدور اور عام آدمی کی خوشی ہو تو پورا ملک انشاءاللہ تعالیٰ خوش رہے بات ہو انشاءاللہ تعالیٰ خوش رہے بات ہوئی ضلع کی میں اس پر بالکل یقین رکھتا ہوں کہ ضرور ہر جگہ آسانی آنی چاہیے اور یہ ریولوشن اور یہ ہر جگہ جتنا زیادہ بن سکتے تحصیل ہو ضلع ہو عوام کو ایک ریلیف ملے گا اور یہاں پر سواد کا
यहाँ पर स्वाद का तो हम किस जमाने से सुन रहे हैं और बहुत बड़ा ये आपकी मंडकी है और बहरेन की तहसील और वजाखीरे और बहरेन की तहसील और वजाखीरे की तहसील 50% से ज्यादा है, तो चाहिए मैं भी आपके इस मुतालिबे और डिमांड के साथ हूँ, ये जरूर आपको मिलनी चाहिए। और वो इख्तियार सूबाई हुकूमत की, जैसे मैं सूबाई हुकूमत की जैसे मैं सियासत में आया हूँ, तो आज तक इस कौम ने वही मेहरबानी नहीं की कि हमें दी है, तो डायरेक्ट मेरे इख्तियार में नहीं इस मुतालिबे में और इसमें किसी जगह बात करता हूँ तो मैं उसको सपोर्ट करता हूँ और इसको मैं समझता हूँ कि बिल्कुल आपका जेन्युइन डिमांड है। अंदर मुझे एक डर है, इसी पर सोच ले कि सारे हम बुरे शामला और स्वाद एक जिल्लत है जिसको स्वाद और स्वाद एक जिल्लत है जिसको स्वाद और आज भी हमारा डोमिसाइल उसको उसके जमाने में बनाया वही डोमिसाइल उस पर भी डिस्ट्रिक्ट स्वाद मगर वही डोमिसाइल उस पर भी डिस्ट्रिक्ट स्वाद मगर जब हम शांगला में गए तो लोग ने जिले एक घर में तीन भाई तकसीम भी कर आपके भाई तकसीम भी कर आपके भाई ज्यादा हो जाए आप तकसीम करेंगे। तो जब जब इस तरह हुआ तो मैं कहता हूँ कि जिस तरह मुझे हुआ तो मैं कहता हूँ कि जिस तरह मुझे कहता है शांगला से है तो कल इल्लू और स्वाद वाले आपको इन्हें कहे स्वाद असली स्वाद तो हमें अब अपर स्वाद से है तो इसका तरह ख्याल रखना है। इस तरह हमें मुझे कहते हैं शांगला से आए हो यार, तुम्हारा एक ही जिल्लत था और एक ही चीज थी, जब ज्यादा मुझे तकसीम होता है तो कल आपको ये न कहे तो कल आपको ये न कहे कि आप यहाँ बार फाटक लगाए ये भी गोरे वाले और ये आप तो अपर स्वाद से ताल्लुक रखते आप तो अपर स्वाद से ताल्लुक रखते बहरहाल ये तो वैसे मैंने एक बात की बार की आपका जेन्युइन डिमांड है। एक और इशू चल रहा है टैक्सेशन का और वही नेट के टैक्स के नेट पे मलागंड डिवीजन और फाटा को लाने और मुझसे जितना हो सकता है आपको यहाँ आया है 2016 में कैसे मीट नाफिज हुआ और उस जमाने में अब एक स्ट्रीम हद तक है। ये हमारी बदकिस्मती के लोग भूल जाते हैं, भूलना नहीं चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ कि आप भूलना नहीं चाहिए मैं हमेशा कहता हूँ कि आपको अपनी माजी नहीं भूलनी चाहिए और जिसने जो कुछ किया है वो भी जिंदा कौम में वही जिंदा कौम में वही वही होते कि उसको याद रखें। उसके लिए मैं एक एक्सट्रीम पोजीशन तक गया, नवाज शरीफ से किडनी अस्पताल आए थे दादा रंगले जलसवा पगरासी ग्राउंड के दंत काजू दबे लिखा जहाज के और यहाँ पे हेलीकॉप्टर के मंगा अस्पताल दुतलु रोहा सरदार मेहताब से सुनकर दे रहे थे माफा दागा पे हेलीकॉप्टर की झगड़ा हो जिम्यासा माधवे मीर मुकाम मुझे क्या बोल रहे हैं भाई आप क्या चाहते हैं मुझे। मैं एक टैक्स का इशू एक समय नाफिज हूँ اس بنور پاکستان کی یو قانون ہے استاد سفر بہرحال میں تیز تیز لاڑو بیا گئی سردار سے میاں سے پر منز شو وچرا دا خبر فی الحال پرے گلا گول دا زما دے ہم لو سرا تے بیا ہم سے وچرا سو شو خیر بیا خلق مایوس سی وچرا دل تے خدمت کو رس اللہ بچاتا نہ ملاوی جی جے منگل سٹیج تے لاڑو مادے میاں سے ہوئی او اس سردار سے مسلنا سیدھا خدا اے میں تو طرف دے ماں تو ہی آپ آپ اس اپنی تقریر میں ٹیکس کی بات نہیں کرتے ہم یہاں سے بنجوان دے رہے زمانہ مکی ڈاٹر بات یہ میں نے اپا ہوا کی آگا ہم نے ٹیکس پر اوکڑا زمان دے خلق دے ڈیمانڈ نے نماتو اس نے تو بات کر دی میں اس کو کرنا ہے ان لوگوں کے ساتھ بیاتی کرے زمان تقریر ہوں نماؤں مہا ڈیمانڈ ہوں کے چہرہ زمان ٹولنا کٹ ڈیمانڈ دار ہے
ਜਰਾਲਮ ਕੇਰਾ ਸਮਿਆਸੇ ਮਾਤੂ ਵੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋ ਖਪਲਾ ਉਕਲਾ ਮਹਤਾ ਦੇਦਾ ਬਨਵਾਏ ਤਾਉ ਵੀ ਤੋ ਮਾ ਮਿਆਸੇ ਤੋ ਮੁਸਤਾਸਰਾ ਕੋ ਕਲੇ ਨਾ ਕਲੇ ਬੇਲੇ ਵੇ ਤੋ ਉਹ ਸੇ ਪਦੇ ਖਲ ਕੋ ਅਦਤ ਦਾ ਦਮਾ ਦਾ ਕਰ ਬਰੇ ਖਲ ਕੋ ਵਿਸੇ ਕਿ ਤੇ ਦੁ ਖਬਰ ਹੋ ਨਾ ਕਿ ਮੁਦਰ ਬਿਆ ਮਕਾਮ ਕੇ ਕਿ ਮਸਲ ਜ਼ਬਦੂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੁਆ ਖਬਰਾ ਚਿਲਾੜਾ ਵਿਦਾ ਦੇ ਨਾ ਮੁਮਕਿਨ ਦਾ ਉਹ ਬਿਆ ਆਪਨ ਦੇ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਪਰ ਜ਼ਾਇਓ ਹਕਾਇਕ ਇਫੈਕਟ ਸੀ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਜੋੜ ਸੇ ਦ ਟੈਕਸ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਪੇ ਦਸਤਖਤ ਕਰੇ ਇੱਕ ਜੋੜ ਸੇ ਦਾ ਤਾਜੁਲ ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਉਹ ਬਿਆ ਜਿਸੇ ਪੋਸ਼ਮ ਜਿਦਾਨ ਕੀ ਤੋ ਬਾਖਰਾ ਕੀ ਬਿਆ ਮਿਆ ਸੇ ਪਮਰੀ ਕਿਉ ਦਾ ਹਕਾਇਕ 100% ਉਹ ਬਿਆ ਜੀ ਆਗਾਜ਼ ਮਟ ਦਰਾਣਾ ਮਿਤ ਸੰਗਰਾ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦਿਨ ਦਰਾ ਸੇ ਮਟ ਮਰੀ ਚ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸ਼ਵਾ ਗਵਾਇ ਸਦੀ ਮਾਇ ਜਾ ਟੈਕਸ ਵਾਲਾ ਖਬਰ ਮਾਫ ਬਸਵਾਤ ਕਰਵਾ ਉਹ ਨਮਨ ਲੋ ਸੋਇ ਕਾਰੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਖਲ ਵੇ ਤੇ ਸੋਇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਕਰਾ ਮਿਆ ਸੇ ਤੋ ਦਾ ਨਕੀ ਨੋ ਬਸ ਮੰਗ ਬਕਲਾਰ ਸੀ ਮੰਗ ਬਰਾ ਸਿਆਸਤ ਤੇ ਮਖਲੂਰ ਨੂਰ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਲੈ ਸਤਾ ਸਰਾਇ ਉਹ ਦਾ ਪਾਰਲੀਮਾਨੀਏ ਦੇ ਊਟ ਸਿਆਸਤ ਬਫਰੀਦ ਬਸ ਦਾਨ ਜੇ ਮੰਗ ਤਾ ਫਰੀਦ ਨੂੰ ਬਲੇ ਪਾਟੇ ਲੇ ਜੀ ਉਹ ਦੇ ਵਿਸ਼ੀ ਨਾ ਬਸ ਮਾਰਾ ਰੋਡ ਕੋ ਮਿਸਤੀ ਪਾਵਰ ਕਿਉ ਜਸਤਾ ایڈوائزر ایم زبان در اداوال من بداو کو دغه دغه من ګولې جو خرمه د بهوچې د من دغه عادو من غو نور من سو نو میا سه پاګړې سو جو بیا ساندار سه ملاو بیا ساندار سه بیچ دا ایت په دې مشکلات افلای نو بیا ته میا سه بیچ را اس کی قیمت بہت بڑی ہے ڈار صاحب اپ اس پر سوچ لیں اور جو کچھ کر سکتے ہیں کل اس کے ساتھ بیٹھ جائے اور مسئلہ حل او تاسو بیا دی ویڈیو اور تم سب سے کلپ او سوال آئی ساندار سه زما تر جائنٹ پریس کانفرنس کو اواغ دے پریزیڈنٹ نا دے ٹول نا جوڑ شے قانون واپس وا زکہ بات افسوس کی کہ خلق دے دمرا اگ جوڑ شے قانون واپس وا دے بڑے کسٹم چور گاڑو کی خلق گرزی دوا دے مات کی کدارے پارٹی جھنڈا پلا وا دا وقت ور والا بیا چکل پاٹا مرشوا بیا فیصلہ ہو شو چپین زکالا پتو ہزار ڈار کی مزید بتاؤ تو ٹیکس ریلیکسیشن ہی دا 2000 جون 2023 کو ایسا سویم دا سیاسی تفریق نہیں ہے جی چانا اوٹ بڑھا پکا محقائق تی فیکس کیا ہے یہ دا جون 2023 کا برس سورا ٹیکس دا ہوئی پاٹا و پاٹا دوارو کی دا اللہ نظام نے سوک دیدانو ہی جیسا سیم و سباب سے حکومت آقا وقت کے عمران خان آقا فارغ سے منگیو مخلوط حکومت جوڑ شو اور مال اللہ تعالیٰ پائیں گی بیا مقرر نظر پائیں گی بیا وہ جوڑ شو کہ مخلوط حکومت جوڑ شو دا ڈیبیٹ شو رو شو کیبینٹ کے تیر کال اور مال اغیر پارا دم رفائی شو پر طول کیبینٹ دماغ کے لام ہر سڑی بھی دہتا ستا آسمان نرہ لے کے ٹکس بنا ورک ورک اور ذرا آگے مردہ سے لگے دلے ہم ان خطے ہم رکھ جائے سڑے اور سڑے میں تو بس کریں اتنی بات کر دیں اور کیا مائی نہیں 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 تو بیا شاہ باد شریف سے ہوئی بیا ہی ساندار سے پیچھے آئے میں پہلا پتہ ہوں ڈول شیئے کیسے لگی تاکہ دے نشتی ہے والا قلی دومر نے ٹیکس دائرے نے باری اور زبا دے نمکو ہمیں حساس ہوا گا کسٹم نان کسٹم پیٹ گاڑی لے دے کارخانوں مرخور نبکی زنے ہم خبر چی دل دڑے رو خلق کارخانے دے پنجاب نرا غلی دی اور پپاٹا و پپاٹا پتر گئے اور بند خیبر مومن کی لگولی دی اور آگا ٹیکس پاگا نمکنے دا خیزمان کارخانے آلتے دا غزین کیا خبر آگا چکل ہمارا شہباز شریف سے بیاد جزڑے رکھا پکے دے میں ایک سال اس کو دے تو ددی جون پورے 30 جون پورے آگا ایکسٹینشن میلاو شو اور آگا پا بجٹ سپیچ کی اور پارت سکر آگا لیا ہے کہ بیا امیٹمنٹ شو اور آگا یاو کال سیب زما پا لڑائی نا سر دے کے پی کے یاو وزیر عمر کا تیانا دا کر نا سر بچہ کر لنا سر یاو پارٹ آئی کر لنا وہ زما پر ذاتی فائد کہ آگا یاو کال ایکسٹینشن میلاو شو ددی 30 جون دے تاریخ پورے تو ضرور مخی مقدوم را پائٹو نکڑی دوبارہ بغیر نے خلق پر پار آواز پور تک بودے کی شک نہیں وہ سا حالات او ہر صدا سی بھی حالات دا سی بھی دانے چھے زما دار چاہ پلے اختیارات او یو لیمیٹیشن من بیسا سنو میں نگر خبر بکو خدا ظلمات اخکاری نجی باغی گی دوبارہ بل ایکسٹینشن ملاو شد بارحال زمان دا فرق چیرا منگ ساسو آگا آواز مخیوب بلا امتیاز پور تکڑے ماتا اس آگا دعا حقائق بیان کرو ماتا راگے دا پوم دا طرف دا سلنہ دا ملوش ماتا کی منٹ پر برا